क्या नहीं है? नहीं सर नहीं। जरा पीछे से हल्का से रिवाइज करेंगे। क़ालू अइन्नका लअन्त यूसुफ, उन्होंने कहा क्या तुम यूसुफ हो? क़ाल अना यूसुफ, कहा मैं यूसुफ हूँ। वहादा अखी, और ये मेरा भाई है। क़द मन्नल्लाहु अलैना, बेशक अल्लाह ताला ने हम पर एहसान किया है। इन्नहु इन्नहु ला इन्नहु मन यत्तकी, बेशक वो जो डरे, वयस्बिर, और तकवा इख्तियार करे, फ़इन्नल्लाह, तो अल्लाह ताला, ला युदीउ, बर्बाद नहीं करता है, अजर अल मुहसिनीन, एहसान करने वालों के अजर को। ये ऊपर भी आ चुका है। यहाँ पे जरा एक बात मैं रिपीट करूंगा, जिससे पहले मैं बता चुका हूँ। ज़ाआ, इसी से वर्ब बना है, ज़ाआ यज़ीउ। तो बताएगा क्या मतलब होता है? lost, to lose. बर्बाद होना। ठीक है, बर्बाद होना। ज़ाअलमा, पानी बर्बाद हो गया। ठीक है, और उसी से बन रहा है अज़ाअ युज़ीउ। समझिएगा फर्क दोनों का। ज़ाअ यज़ीउ था, ठीक है, यहाँ पे जबर था। और अज़ाअ के मुजारे में युज़ीउ है, युज़ीउ है। इससे बन गया बर्बाद करना। इस तरह के बहुत सारे वर्ब्स हम याद भी कर चुके हैं, और बहुत सारे हम खुद से भी बना सकते हैं। वैसे पहले बताता हुआ आया हूँ कि दखला का मतलब दखला यदखुलु, दा, दाखिल हुआ, दाखिल दाखिल होंगे। होना। और अदखला, दाखिल दाखिल करना। करना, It's ended. दाखिल करना। टू गेट समवन एंटर, टू मेक समवन एंटर। दखला, टू एंटर। दखल तो फिल फसली, आई एंटर द क्लास। अदखल तो तालिबा फिल फसली, आई गेट द स्टूडेंट एंटर इन द क्लास। ठीक है, तो अदखला युदखिलु, इस हिसाब से आप बहुत सारे बना सकते हैं। फरजा से आप बना सकते हैं फरजा यखरुजु, या करना। निकलना। और अखरजा, निकालना। नहीं, वो तो आप सर पैसिव वॉइस वाला अलग बताए थे ना, जो यूज जुनन ना उसको डेल कर दिया जाएगा वो वाला। डिफरेंट चीज ये अलग चीज है, ये है। डिफरेंट है। ओके, हाँ, बिल्कुल मैं डिफरेंट। कंफ्यूज हो गई थी। देखिए उसमें क्या कर रहे हैं, उसमें काम करने वालों को हम गायब कर रहे हैं। डाल दिया जी, जाएगा, कौन डालेगा वहां डूअर मेंशन ही नहीं। डूअर। वहां मेंशन नहीं, यहाँ मैं मेंशन कर रहा हूँ। अखरज तू, मैंने निकाला। अल तालिबा, बच्चे को, मिनल फसली, क्लास से। ठीक है, तो ये आप एडवांस में पढ़ेंगे जब आप पढ़ेंगे वर्ब्स के अब्वाब क्या होते हैं, वर्ब्स का स्ट्रक्चर कैसे कैसे चीज है, उसके बेसिक्स मैं आपको भी बता रहा हूँ। वहां जाके उसको रूल के अंदाज में हम पढ़ेंगे। तो अज़ाअ युज़ीउ और ज़ाअ यज़ीउ का फर्क मैं आपको बता रहा था। अगर कोई जो है युज़ीउ को यज़ीउ पढ़ दे तो क्या माना हो सकता है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए, यहाँ तक तो खैर हो गया था, आगे क्लियर है बात? ये प्रैक्टिस कीजिएगा, और बहुत सारे वर्ब्स आपको मिलेंगे इस अंदाज से। क़ालू तल्लाहि लक़द आसरकल्लाहु अलैना, भाई कह रहे हैं सारे। उन सब ने कहा तल्लाहि। तल्लाहि का मतलब अल्लाह की कसम। वल्लाही और तल्लाही दोनों, वल्लाही बोलते हैं, वल्लाही उर्दू में भी सवाल किया जाता है। वल्लाह, वल्लाह मैं आ रहा था, वल्लाह मैं जा रहा था। तो अल्लाह की कसम, तल्लाही, अल्लाह की कसम। लक़द आसरकल्लाहु अलैना, लाम और कद दोनों ताकीद के लिए। अलबत्ता, तहकीक, ये सब आप तर्जुमा करना चाहें तो लफ्जी में कर सकते हैं। मानवी तर्जुमे में हम इतने वर्ड्स पे नहीं जाते। बात को ताकीद करने के लिए थोड़ा सा साउंड बढ़ा देते हैं, या कुछ और सेंटेंस में चेंजिंग कर देते हैं। हर जगह आपको एकदम वर्ड टू वर्ड तर्जुमा करना जरूरी नहीं है कि अलबत्ता, तहकीक, वेरीली, इंडीड, इतना जरूरी नहीं है। लेकिन आपको ये मालूम बैक माइंड में आपके रहना चाहिए कि ताकीद के साथ। लक़द आसरकल्लाहु अलैना, वर्ब है आसरा यूसिरु ईसारन, तरजीह देना, पसंद करना। ठीक है ना? तो लक़द आसरकल्लाहु अलैना, बेशक अल्लाह ताला ने तुमको तरजीह दी है। कहाँ लौटेगा? हज़रत यूसुफ की तरफ। तुमको तरजीह दी है, अलैना, हम पर, हमारे मुकाबले में अल्लाह ताला ने तुमको बढ़ोतरी दी है। वइन कुन्ना, और और थे हम, कहाँ कुन्ना मतलब थे, और बेशक हम थे, लखातिईन, गलती करने वाले। यही बात आपको पहले समझ में आ जाए तो बहुत मसला हल हो जाएगा। यानी आप ये मान के चलिए कि आपसे इल्म में, आपसे दौलत में, आपसे शोहरत में, आपसे खूबसूरती में कोई ना कोई आगे होगा। आप कितने ही आगे पहुंच जाएं, किसी भी चीज में, आप कर्ज कुर्सी में आगे पहुंच जाएं, पैसे में आगे पहुंच जाएं, सर्टिफिकेट्स में आप आगे पहुंच जाएं, कोई और आगे रहेगा। एक आयत आपको याद दिला रही है
लक़द आसरक अल्लाहु अलैना, यही बात उनको भाइयों को पहले नहीं समझ में आई, बाद में समझ में आई कि भाई अल्लाह ने उसे तरजीह दी है, बात खत्म, उसमें क्या इतना बड़ा मसला है कि अगर किसी को स्कूल का प्रिंसिपल बनाया, ठीक है, हम आम टीचर है, कोई मसला नहीं है तो है, अल्लाह ताला ने वो मर्तबे और मकाम रखे हैं। क़ालू तल्लाही, उन सब ने कहा अल्लाह की कसम, लक़द आसरक अल्लाहु, बेशक अल्लाह ताला ने आपको बढ़ोतरी दी है, तरजीह दी है, फजीलत दी है, अलैना, हमारे मुकाबले में, व इन कुन्ना, और बेशक हम थे, लखातिइन, गलती करने वाले। और ये बहुत बड़ी, आप इन भाइयों को जालिम कह सकते हैं, आप इन भाइयों को जो भी कह सकते हैं, लेकिन अब जब इन्होंने गलती की माफी मांग ली, तब आप इन भाइयों पे कोई कलाम नहीं कर सकते कि बहुत बुरे थे, क्योंकि वो कह रहे हैं, गलती मान रहे हैं, और यही इंपॉर्टेंट है कि आप गलती मानते हैं कि नहीं। क़ाल ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, हजरत यूसुफ का बड़ा दिल देखिए, हजरत यूसुफ ने कहा आज, ला तस्रीबा, आज तुम पर कोई मलामत नहीं। ला तस्रीबा का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है मलामत के लिए, तस्रीब मलामत, ला तस्रीबा अलैकुम, तुम पर कोई मलामत नहीं है आज, अल यौम, आज, यगफिरुल्लाहु लकुम, अल्लाह ताला तुमको माफ करेगा, वह हुआ, और वो, अरहमुर राहिमीन, रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला, वो इंसान जिसको लोगों ने उठा करके कुएं में फेंक दिया था जान से मारने के लिए, और वो इंसान कह रहा है कि मैंने तुम सबको आज माफ किया और अल्लाह ताला भी तुमको माफ कर देगा। बहुत सी इंपॉर्टेंट बात सीखने को मिलेगी। एक बात तो ये कि इन इस वाकई के मुकाबले में हमारे जो घरेलू झगड़े हैं, फूफी जो मुंह फुलाए बैठी हैं, चाची जो मुंह फुलाए बैठी हैं, या सास और बहू के जो झगड़े हैं जिसकी वजह से बातचीत बंद चल रही है, वो बहुत छोटे झगड़े हैं इनके मुकाबले में। हजरत यूसुफ हमें सिखा रहे हैं कि जिसने मेरी जान लेने की कोशिश की थी उसको भी मैंने माफ कर दिया, उन सबको मैंने माफ कर दिया। खासतौर से रिश्तेदारियों की बात चल रही है, अक्सर और बेशतर झगड़े जहां रहते हैं। क़ाल ला तस्रीबा, कोई गुनाह नहीं तुम पर, अल-यौम, आज, यग़फिरुल्लाहु लकुम, अल्लाह ताला तुम्हें माफ करेगा, वह अरहमुर राहिमीन, और वो बहुत ज्यादा रहम करने वाला। यही इस तरह के सेम अल्फाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा था। कब? कोई बताएगा किस मौके से? ला तस्रीब अलैकुमुल यौम इज़हबू अंतुमुत तुलक़ा, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज हैं, हजरत यूसुफ के अल्फाज और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज यहाँ पे मिलते हैं। फरमाया था ये जब फतेह मक्का के मौके से, मक्का जब फतह हुआ, सामने तमाम मुजरिमीन खड़े थे, और ये वो लोग थे जिन्होंने मक्की दौर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या नहीं परेशान किया था, कितना नहीं सताया था, ऊंट की उजीड़ियां डाली थी, 3 साल के लिए शेब अबी तालिब में कैद कर दिया था, और न जाने क्या क्या किया था। और इस मौके से जब उनसे फतेह मक्का का वाकया हुआ, पढ़िएगा उस वाकये को, और जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंट पर बैठे थे और पहले सवाल किया कि तुम जो है क्या उम्मीद करते हो मुझसे, यानी मैं क्या करूंगा आज। उस टाइम पे चाहते तो एक एक को पकड़ पकड़ के उसकी बोटियां बना सकते थे, कि जो है खाल उधार सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा अल यौम यौमुल मरहमा, आज तो बदले का दिन है, आज तो आप शरीफ घर के हैं, आप जो करना चाहें आप कर सकते हैं। कहा अल यौम यौमुर रहमा, आज रहमत का दिन है, और आगे कहा था, यही अल्फाज इस्तेमाल किए थे जो हज़रत यूसुफ ने इस्तेमाल किया है, ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, आज तुम पर कोई मलामत नहीं है, इज़हबू अंतुमुत तुलक़ा, जाओ तुम सब आज़ाद हो, सबको आज़ाद कर दिया। जो अबू सुफियान के घर में चला जाए वो आज़ाद है, जो काबे के अंदर दाखिल हो जाए वो आज़ाद है, सिवाय 10-12 लोगों की लिस्ट थी। इन लोगों के बारे में कहा था कि अगर ये काबे से चिमट के भी रो रहे होंगे तब भी उनका कत्ल किया जाएगा। ये 6-7 लोग थे जो बहुत ज्यादा, हद से ज्यादा जो है सरगना लोग थे। खैर, इज़हबू बिक़मीसी हादा, हजरत यूसुफ अपने भाइयों से कह रहे हैं जाओ मेरी इस कमीज के साथ, हादा, फ़अल्क़ूहु, और इसको डालना, अलक़ा युल्क़ी इल्क़ाअन, इसका जो मज़दर है इल्क़ाअन, अलक़ा युल्क़ी मुदारे, इल्क़ाअन मज़दर, डालना, फ़अल्क़ूहु, और इसको डाल देना, अला वजही अबी, मेरे वालिद के चेहरे पर, है ना, मेरे वालिद के चेहरे पर इसको डाल देना। अब यहाँ पे आप देखेंगे वर्डिंग देखिए कैसी है। इस मौके से ये नहीं कहा कि अपने वालिद के चेहरे पर डाल देना, अपनी मोहब्बत के इजहार के लिए मेरे वालिद के, क्योंकि तुमने तो उसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया, मेरे वालिद के चेहरे पर डाल देना। याती बसीरा, तो वो देखने लगेंगे। अता याती का मतलब आना, बसीरा मतलब निगाह, यानी उनकी निगाह वापस आ जाएगी, यानी वो देखने लगेंगे, याती बसीरा, बीना हो जाएंगे वो। वअतूनी, और दूसरा ऑर्डर क्या दिया, वअतूनी, और आना तुम मेरे पास, बिअहलिकुम,
بِأَهْلِكُمْ اپنے گھر والوں کے ساتھ، اجمعین سب کے سب. والد کے بارے میں کہا تھا میرے والد کے چہرے میں ڈال دینا. باقی گھر والوں کے بارے میں کہا باقی سارے گھر والوں کو تو تم لے کر کے آ جانا. اجمعین آل. کلیئر ہے آیت یہ دونوں؟ جی سر. ٹھیک ہے. تو ذرا جو ہے منظر کیجیے گا. لا تثریب علیکم اليوم، اور اروبا آپ اس کے آگے والی کیجیے گا. اروبا کے پاس کبوتر لے کے جاتا ہے چھٹی. او سوری منظر. سر میں یہ پوچھ رہی تھی کون سا کرنا ہے؟ جو میں نے ابھی کیا اس سے پہلے والی 92. یس. It سر seems دیکھ کے that you are کر لیں. not active. دو کام ایک ساتھ کر رہی ہیں کیا؟ سر دیکھ کر کر لیں، میں پوچھ رہی ہوں. ہاں آیت دیکھ کر کے ترجمہ مت دیکھیے گا. سر ٹرائی کرتا ہے. قال کہا انہوں نے کہا لا تشریبا نہیں تشریبا الزام نہیں ہے الزام تم پر کوئی، ٹھیک ہے، نہیں ہے ملامت تم پر کوئی، گرفت کوئی کی، ٹھیک ہے. جی سر ملامت علیکم مجھ پر تم پر، الیومی. یس سر. تم پر، علیکم. یس علیکم تم پر الیومی آج یغفر اللہ اور اللہ معاف کرے گا لکم تمہیں وہوا اور وہ ارحم رحیم رحمین وہ بہت رحم کرنے والا اور رحیم. سر اس کا نہیں پتا. یہ بس مجھے بتا دیجئے کہ آپ دو کام ایک ساتھ کر رہی ہیں یا ایک ہی کام کر رہی ہیں؟ سر ایک ہی کام کر رہے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کھانے کی ذمہ داری آج آپ کی لگ گئی. چلیے اروبا آ گیا. اصحابو بقمیصی انجام قمیص کے ساتھ حاضہ فألقوہ اور اس کو ڈال دو علی وجہی چہرے پہ ابھی میرے ابا میرے کے والد کے. یأتی بصیراً اور وہ دیکھنے لگیں گے وأتونی اور تم آنا بھی اہلکم اپنی فیملی کے ساتھ اجمعین جمع سب کے سب، ساری فیملی کے ساتھ، بہن بھائی بھتیجے بھانجے دادا دادی سب، ٹھیک ہے. وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ، وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ اور جب فصلت العیر، فصل الگ ہونا، فصلت العیر جب الگ ہوا، العیر قافلہ یعنی وہاں سے گیا. قال ابوہم کہا ان کے والد نے، فصل یفصل فصولا روانہ ہونے کے معنی میں ہوتا ہے، الگ ہونا روانہ ہونا، ٹھیک ہے، الگ ہونا روانہ ہونا. العیر ویسے جو ہے ہم پڑھیں قافلے کے معنی میں. فلما فصلت العیر جب قافلہ وہاں سے روانہ ہوا، یعنی مصر سے واپس فلسطین کی طرف آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا. تو دیکھیے گا فصل یفصل فصولا، میرے دماغ میں بات آ رہی ہے، اس کو میں ذرا فصل یفصل فصولا، میں نے بتایا کہ اس کا معنی الگ ہونے کا بھی ہوتا ہے اور جدا ہونے کا بھی ہوتا ہے. فصول اور کسی معنی میں ہم نے پڑھا ہے کیا عربی میں ابھی؟ فصول نہیں یاد آ رہا کسی کو؟ سر کلاسز. کلاسز، ویری گڈ. فصل اس کا سنگولر ہے اور فصول اس کا پلورل ہے، کلاسز. اب آپ دیکھیے الگ ہونا اور کلاسز میں کوئی سملیرٹی ہے؟ کلاسز سپریٹ کلاسز سپریٹ کلاس ہوتی ہے. فرسٹ الگ، سیکنڈ الگ، تھرڈ الگ، فورتھ الگ، یا بہت بڑا ہال ہے تو دیوار کھڑی کر کے الگ الگ روم بنا دیے گئے. ورڈز کیسے بنتا ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا. فصول، فصول فصل سے بنا ہے، الگ ہونے کے معنی میں. ولما فصلت العیر جب قافلہ وہاں سے جدا ہوا، قال ابوہم ان کے والد نے کہا، یعنی جب فلسطین پہنچا ان کے والد نے کہا، انی لاجد ریح یوسف بے شک میں پاتا ہوں، وجد یجد وجودا پانا، ریح یوسف، یوسف کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے. یہ لگ رہا ہے کہ کچھ لوگ بہت سینسیٹیو ہوتے ہیں
یا کہہ دیں کہ خدا داد ان کو کچھ ملے ہوتی ہے کچھ چیزیں کہ لگ رہا ہے کوئی مہمان آنے والے ہیں تو آپ کو لگ جاتا ہے کبھی کبھی کہ دل کر رہا ہوتا ہے کہ جو ہے کچھ مصیبت آنے والی ہے اور آ جاتی ہے. تو انی لاجد ریح یوسف, مجھے یوسف کی مہک آ رہی ہے, یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. لولا ان تفندون, اگر تم مجھے بہکا ہوا نہ کہو, اگر تم مجھے جو ہے کیا مت کہو, پاگل نہ کہو, یہ کہہ لیں. فندا, بلکہ فندا یفند تفنیدا, ماضی مضارع ہے, فندا یفند تفنیدا, معنی ہے اس کا بہکا ہوا قرار دینا یا آؤٹ آف مائنڈ سمجھنا, سب مانا ہے. ٹھیک ہے, تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یوسف موجود ہے, لیکن میں کیا اس لیے نہیں رہا ہوں کہ تم مجھے کہو گے کیا پاگل آدمی ہے, 20 سال ہو گئے جس آدمی وہ غائب ہوئے اس کی خوشبو محسوس کر رہا ہے. یعنی ان لوگوں کے بتانے سے پہلے ہی اس شخص نے بھاپ لیا. آپ سوچئے اس کے اللہ سے تعلق کا علم کہہ لیجئے یا روحانی اسپریچول معلومات کیا اس کے پاس تھی, جو بھی, یا تجربہ کہہ لیجئے یا سینسیٹیوٹی کہہ لیجئے. کتنا سینس ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر کسی کے انسان کے باڈی کی ایک مہک ہوتی ہے. اب اس صرف شرٹ یا قمیص کے مہک سے اس نے اندازہ کر لیا کہ ہو نہ ہو یوسف کی خوشبو ہے یہ جو آ رہی ہے, جو مجھے محسوس ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو لولا ان تفندون ولما فصلت العیر, جب قافلہ وہاں سے جدا ہوا یعنی گھر پہنچا, قال ابوہم, ان کے والد نے کہا, انی لاجد, لام جو لگا ہوا ہے تاکید کے لیے, اجدو, وجدہ یجدو سے اجدو, اذهبو کے وزن پر, آکلو کے وزن پر, انی لاجدو, میں پاتا ہوں, ریح یوسف, یوسف کی خوشبو, لولا ان تفندون, اگر تم مجھے بہکا ہوا نہ مانو. قالو, ان سب نے کہا, تاللہ, اچھا ابھی وہ لوگ پہنچے نہیں ہیں یہاں پہ اور گھر پہ یہ بات چل رہی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کیونکہ آگے والی بات کیا بتا رہی ہے, اللہ کی قسم, انکا, بے شک آپ, لفی ضلالک القدیم, اپنے پرانے جو ہے بہکاوے میں ہے. ضلال ویسے ہم گمراہی کو بولتے ہیں, لیکن یہاں پہ ہم نبی کے لیے گمراہی کا ورڈ نہیں یوز کریں گے. ضلالک القدیم, قدیم پرانا, ضلال مطلب بہکی باتیں یا غلط راستہ یا وہم آپ کہہ لیں. آپ اپنے پرانے جو ہے گمراہی میں یا غلط راستے میں آپ پڑے ہوئے ہیں, پرانی بات ہے آپ کی. اچھا ابھی یہ لوگ پہنچے نہیں ہیں, اس کا مطلب ابھی بات صرف گھر پہ چل رہی ہے. تو ان کے آنے سے پہلے ہی حضرت یوسف یعقوب نے بتا دیا کہ جو ہے میں محسوس کروں. کلیئر ہے دونوں آئے تھے, ولما فصلت العیر, اور اس کے بعد والی سر ابھی والی پھر سے کر دیجیے 95. 94 سے کرتا ہوں میں. ولما فصلت العیر, جب قافلہ جدا ہوا, وہاں سے الگ ہوا, قال ابوہم, ان کے والد نے کہا, انی, بے شک میں, لاجد, پاتا ہوں, لام تاکید کے لیے, ریح یوسف, یوسف کی خوشبو کو پاتا ہوں, لولا ان تفندون, اگر تم مجھے بہکا ہوا نہ مانو. قالو, ان سب نے کہا, تاللہ, اللہ کی قسم, انکا, بے شک آپ, لفی ضلالک القدیم, ہیں, لام تاکید کے لیے, فی مطلب میں, کس چیز میں ہے, ضلال گمراہی میں یا غلط راستے پہ یا وہم میں, وہم میں ہیں آپ, ضلالک, آپ اپنے وہم میں ہیں, القدیم, پرانے, اپنے پرانے وہم میں آپ پڑے ہوئے ہیں ابھی. کلیئر؟ جی سر. پوچھ لیے منظم. نو سر. فلما ان جاء البشیر, تو جب, لما ایک تو ہم نے پڑھا ہے اب تک نہیں کے معنی میں, لیکن وہ معنی تب ہوتا ہے جب مضارع پر آ رہا ہوتا ہے, لیکن یہاں پہ وہ نہیں ہے, تو جب کا معنی ہے. فلما, تو جب, ان جاء, آیا, کون آیا, البشیر, خوشخبری دینے والا, القاہ, اس نے ڈالا, اس سے پہلے آ چکا ہے ابھی, القا یلقی القاء, ڈالنا, فالقوہ, کہا حضرت یوسف نے, ڈال دینا اس کو, فالقاہ, تو ڈالا, علی وجہہ, ان کے چہرے پر, کیا ڈالا, وہ جو ڈالنے کو کہا تھا قمیص, فرتد, ارتد یرتد کا مطلب ہوتا ہے لوٹ آنا, واپس آ جانا, فرتد, تو وہ لوٹ آئے, بصیرن, اس حالت میں کہ وہ دیکھ رہے تھے, بینا ہو, بینا کہہ لیں آپ, بینا اردو میں بولتے ہیں, نابینا جو نہ دیکھ پائے اور بینا جو دیکھ پائے. فرتد, تو وہ لوٹے, بصیرن, بینا بن کر, یعنی وہ دیکھنے لگے. قال, انہوں نے کہا, حضرت یعقوب نے کہا, الم اقل لکم, مطلب کیا, لم مطلب نہیں, کیا نہیں, اقل, میں نے تم سے کہا تھا, لکم, تم سے, انی, میں جانتا ہوں, اعلم, زیادہ, من اللہ, اللہ سے, ما لا, جو نہیں, تعلمون, تم جانتے. کیا میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ میں وہ چیز جانتا ہوں اللہ سے جو تم نہیں جانتے ہو؟ ٹھیک ہے نا, اعلم اس میں تفضیل کا صیغہ, ٹھیک ہے نا. اسے دیکھیے گا اس آیت کو, فلما ان جاء البشیر, تو جب آیا خوشخبری دینے والا, جاء کا فاعل ہے بشیر, اس لیے حالت رفع میں ہے,
القاہو اس نے ڈالا اس کو، ہا جو ہے یہ لوٹ رہا ہے قمیص کی طرف، اس نے اس کو ڈالا علی وجہہ ان کے چہرے پر، وجہی کا جو ہا ہے عروبہ وہ کس کے لیے ہے؟ حضرت یوسف نہیں، حضرت یوسف نہیں، ہاں والد کے والد یعقوب، تو حضرت یعقوب کی طرف علی وجہ یعقوب فرتد تو وہ لوٹ آیا، کون لوٹ آیا؟ یعنی بصیرا یعنی بینا ہو گئے وہ، قال انہوں نے کہا الم اقل لکم کیا میں نے نہیں کہا تھا تم سے، انی اعلم بے شک میں جانتا ہوں، ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے ہو، اللہ سے میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتا، ایسی بات نبی ہے زیادہ جانے گا۔ قالوا یا ابانا ان سب نے کہا اے ہمارے ابا جان، استغفر لنا آپ بخشش طلب کیجئے ہمارے لیے، معافی آپ اللہ تعالیٰ سے ہمارے گناہوں کی معافی طلب کیجئے، ذنوبنا ہمارے گناہوں کی، انا کننا خاطئین بے شک ہم خطا کرنے والے ہیں، قالوا یا ابانا ان سب نے کہا اے ہمارے ابا جان، استغفر لنا آپ معافی طلب کیجئے ہمارے لیے، ذنوبنا ہمارے گناہوں کی، ہم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، انا کننا خاطئین بے شک ہم ہی غلطی کرنے والے ہیں۔ قال سوف استغفر لکم ربی، سوف کس معنی میں آتا ہے؟ سوفا سر جلدی، فیوچر میں ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ جلدی سون، ہرگز نہیں، جلدی، ترجمہ کیجئے سوف استغفر کا منزہ۔ سر سوفا جلدی، استغفرو میں میں معافی طلب کروں گا، جلدی آپ ایک ورڈ سے لکم کہہ رہی ہیں لیکن اس کو میں تھوڑا ایکسپلین کرتا ہوں۔ سین اور سوفا کو ہم نے پڑھا تھا کہ وہ مضارع کو فیوچر کے لیے خاص کر دیتا ہے، ایزن سو ایسے ہی ہے، یعنی سین اور سوفا کا کام مضارع کو اسپیسیفک کر دینا، مضارع کو مستقبل کے لیے، ایسا ہی ہے نا؟ ٹھیک ہے، تو سین ہے، سین جلدی کا معنی دیتا ہے، سوفے میں تھوڑا تاخیر ہے، سین جلدی کا معنی جو آپ کو کنفیوز ہونے میں منظر وہ سین ہے، سوف تعلمون تم جلدی جان لو گے، حالانکہ وہ بھی رکھتا مضارع کو فیوچر میں ہی ہے۔ ٹھیک ہے، اب پیغام دیکھیے گا قرآن کا، عربی سیکھنے کے بعد جو آپ کو ملے گا، عربی سیکھنے سے پہلے یہ کسی ٹرانسلیشن کے قرآن میں آپ کو نہیں مل سکتا ہے، جو آپ کو عربی سیکھنے کے بعد کہا کہ میں بخشش طلب کروں گا تمہارے لیے اپنے رب سے، بے شک وہ بہت زیادہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا۔ بچے ایک والد کے لیے بچے سب سے بڑھ کر ہوتے ہیں، بچے کہہ رہے ہیں ہمارے لیے استغفار کیجئے، کہہ رہے ہیں کہ میں معافی طلب کروں گا، ابھی نہیں کر رہا ہوں، میں کروں گا۔ اور سین اور سوفا میں اگر آپ کمپیئر کریں گے تو سین میں ہوتا ہے فوراً کروں گا، ابھی حالانکہ ہوتا اس میں بھی مستقبل ہی ہے، فیوچر ہی ہے کہ کروں گا، اس کے اندر بھی ہوتا ہے لیکن جلدی، فیوچر قریب ہوتا ہے، لیکن سوفا تھوڑا تاخیر کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو سوف استغفر میں تمہارے لیے استغفار کروں گا اپنے رب سے، اور وہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا۔ معلوم کیا ہوا؟ سر سین سوفا کیا بول رہے ہیں؟ سوفا تو مطلب جلدی کے لیے ہے، لیکن سین کیا بول رہے ہیں آپ؟ تھوڑا سا پھر سے ایکسپلین کر دیجیے۔ کوئی بتائے؟ سر آپ جب سین لگ جاتا ہے تو فیوچر کا سوفا میدان استغفر وہی بول اگر رہے جو ہیں نا؟ سوفا لگ جاتا ہے تو ایک مدت کا ہوتا ہے اس میں سر نا، ہاں ٹائم پیریڈ بن جاتا ہے۔ تو آپ سر سین exactly لگتا ہے تو ویسے بھی وہ سین ہٹ جاتی ہے نا، سوفا لگتا نہیں ہے نہیں، تو۔ ہاں نہیں، سوفا اور سین دو چیزیں ہیں الگ الگ، ان دو ابھی میں آپ کے پاس آتا ہوں رمیش صاحب، سین اور سوفا دو چیزیں ہیں الگ الگ، ان دونوں کا استعمال تسلیمہ صاحب ہم کب کرتے ہیں؟ سر فیوچر بنانے کے لیے، فیوچر بنانے کے لیے، سیعلمون ساعمل هذا العمل میں اس کام کو کروں گا، اگر میں اعملو بولوں تو اس کے اندر دونوں معنی ہو سکتا ہے کہ میں کر رہا ہوں، ابھی کر رہا ہوں، رائٹ ناؤ ان دا پریزنٹ، اور کروں گا، دونوں معنی ہو سکتا ہے، لیکن جب میں نے ساعملو کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ کہ ابھی نہیں کر رہا ہوں میں، لیکن کروں گا میں آگے۔ اتنا سمجھ آیا عائشہ آپ کو؟ جی سر، لیکن سر ایسا بھی تو تھا نا شاید، مطلب آئی مائٹ بی رانگ، کہ سوفا لگ کے نیگیٹو والا بن جاتا ہے۔ میں نے وہی یہ بتایا تھا کہ سین جو ہے نیگیٹو پہ نہیں آ سکتا ہے، لیکن سوفا نیگیٹو اور پازیٹو دونوں پہ آ سکتا ہے۔ نیگیٹو اور پازیٹو کی تقسیم میں سین اور سوفا نہیں ہے، سین اور سوفا وہ تقسیم ہے جو منزہ اور امیمہ صاحبہ بتا رہی تھی کہ سین بہت جلد کرنے کے لیے، سوفا تھوڑا ٹھہر کر کے۔
समझ में आए आप? जी सर जी। चलिए रमी साहब आप सर इस बताइए, आयत एक मिनट में बाकी सोफा वरना का कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगी। रमी साहब, सीन मतलब वो करूंगा फ्यूचर रमी में, साहब और जब बोलिए। सोफा लग जाता है तो मतलब उसके नहीं लिए सर, टाइम पीरियड जाता है, तो जरूर फ्यूचर में करूंगा। क्लियर हो गया आपको भी? हाँ हाँ सर वही बता रहा युमना सा हूँ। क्या बोल रही थी आप? सर सोफा का एग्जैक्टली मीनिंग क्या होगा इस आयत में? अनकरीब, जल्द ही, या नहीं, अमला अनकरीब कर सकते हैं, लेकिन अनकरीब सौफा से थोड़ा दूर है। जैसे मैं अभी बैठा हूं, मुझे अभी कोई काम करना है, अभी कर रहा हूं तो मैं आमलू, मैं काम कर रहा हूं। मैं उठ करके बाद में करूंगा, स आमलू मैं करूंगा। मैं अभी नहीं करूंगा, एक आध घंटे बाद करूंगा, सौफ आमलू। तीनों में फर्क समझ में आया? आमलू अभी कर रहा हूं, स आमलू अभी इसके यस बाद, क्लास के बाद जस्ट करूंगा। सौफ आमलू करता हूं अभी, टालने वाली जो बात होती है, अभी करता हूं, रुको जरा। बस समझ में आ रही है? यस सर। जो पैगाम मैं देना हाँ चाह रहा था, सर, कॉल शायद डिस्कनेक्ट हो जाए, मैं यही देना चाह रहा था कि कभी कभार जब आपका दिल बहुत दुखा हो, तो बावजूद ये कि माफ कर देना बहुत अच्छी चीज है, थोड़ा ताखीर की जा सकती है। हजरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजरत हमजा को कत्ल करने वाले का नाम किसी को याद है? सर वाशी। हाँ, और हिंदा ने कत्ल करवाया था। हबशी जो था, क्या नाम बताया आपने? सर उसका नाम वाशी था। वैशी तो वो वैशी तो था, वो नाम कुछ और था उसका। हबशी था, वैशी सर नहीं। नाम वैशी याद है वैशी